बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, अस्सलाम वालेकुम प्यारे स्टूडेंट्स। उम्मीद है कि आपने पिछले 3 लेक्चर्स को बहुत दफ़ा सुना होगा और उसको खूब अच्छी तरह से याद कर लिया होगा। आज आइन के लेक्चर्स का ये चौथा लेक्चर है जिसके आर्टिकल 9 और 10 को हम डिस्कस करेंगे। आर्टिकल 9 फ़र्द की सलामती की ज़मानत देता है, जिसके अंदर वाज़ेह तौर पर ये लिखा हुआ है कि किसी शख्स को उसकी ज़िंदगी या आज़ादी से महरूम नहीं किया जाएगा सिवाय जब कि कानून इसकी इजाज़त दे। इसकी मिसाल ऐसी है कि जब कोई शख्स किसी को कत्ल करता है तो कत्ल की जो सज़ा है वो उसको मिलेगी। अगर कोई चोरी करता है तो जो चोरी की सज़ा कानून में है वो उसको मिलेगी। यानी कि अगर कोई शख्स सलामती के साथ रहना चाहता है और वो किसी कानून को नहीं तोड़ता तो उसकी सलामती को आइन ने ज़मानत दी है। नाज़रीन मोहतरम, ये एक बहुत बड़ी ज़मानत है, ये एक बहुत बड़ी सेफ्टी है किसी भी फ़र्द के लिए जो आइन उसको प्रोवाइड करता है। आर्टिकल 10 जो है वो बताता है कि गिरफ्तारी और नज़रबंदी से किसी इंडिविजुअल को किस तरह से तहफ़्फ़ुज़ हासिल है और वो कौन सी वजूहात हैं जिसकी बेस पर उसको गिरफ्तार या नज़रबंद किया जा सकता है, उसको कैसे पेश करना है किसी मजिस्ट्रेट के सामने और उसको डिफेंस का हक़ कैसे है। तो उसके अंदर जो आर्टिकल 10 का जो सेक्शन 1 है उसमें ये लिखा है कि किसी शख्स को जिसे गिरफ्तार किया गया हो मज़कूरा गिरफ्तारी की वजह से जिस कदर जल्द हो सके आगाह किए बगैर ना तो नज़रबंद रखा जाएगा ना उसे अपनी पसंद के किसी कानून पेशे शख्स से मशवरा करने और इसके ज़रिए सफाई पेश करने के हक़ से महरूम किया जाएगा। अब ये देखिए सामने मोहतरम कि कितना बड़ा ये एक सिक्योरिटी है किसी भी इंडिविजुअल के लिए कि वो अपनी सफाई को पेश करने का हक रखता है। ये अंधा कानून नहीं है कि जब चाहे किसी को उठा लिया जाए, ऐसा कुछ नहीं है इनके अंदर। इसका जो सेक्शन 2 है इसमें ये लिखा है कि हर उस शख्स को जिसे गिरफ्तार किया गया हो, नज़रबंद रखा गया हो, मज़कूरा गिरफ्तारी से 24 घंटे के अंदर किसी मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना लाजिम होगा, लेकिन मज़कूरा मुद्दत में वो वक्त शामिल ना होगा जो मकाम गिरफ्तारी से करीब तरीन मजिस्ट्रेट की अदालत तक ले जाने के लिए दरकार हो। ऐसे किसी शख्स को किसी मजिस्ट्रेट की इजाज़त के बगैर मज़कूरा मुद्दत से ज़्यादा नज़रबंद नहीं रखा जाएगा। अब इसका जो शिक नंबर 3 है उसमें लिखा गया है कि पहली और दूसरी शिक के अंदर मज़कूर किसी अमर का इतलाक किसी ऐसे शख्स पर नहीं होगा जिसे इम्तनाई नज़रबंदी से मुतालिक किसी कानून के तहत गिरफ्तार या नज़रबंद किया गया हो। और इम्तनाई कानून जो है नज़रबंदी का इसको नहीं बनाया जाएगा। इसको एलिब्रेट किया गया है जो सेक्शन 4 है कि इम्तनाई नज़रबंदी के बारे में कोई कानून नहीं बनाया जाएगा बजूज़ ऐसे लोगों के लिए। मतलब किसी को भी आप इम्तनाई नज़रबंदी में नहीं रख सकते सिवाय ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए जो किसी ऐसे तरीके पर काम कर रहे हों जो पाकिस्तान या उसके किसी हिस्से की सालमियत, तहफ़्फ़ुज़ या दिफा या पाकिस्तान के खारजी अमूर या अमन आमा के खिलाफ बात कर रहा हो, लोगों के लिए मुज़िर हो। कोई ऐसा शख्स किसी भी तरह से मुल्क के खिलाफ काम कर रहा होगा उसके लिए ऐसा आइन बनाया जाएगा। और ये कानून किसी शख्स को 3 माह से ज़्यादा मुद्दत तक नज़रबंद रखने की इजाज़त नहीं देगा तावक्ते के मुतल्लिका नज़रसानी बोर्ड इसे असालतन समाअत का मौका मुहैया करने के बाद मज़कूरा मुद्दत ख़त्म होने से पहले इसके मामला पर नज़रसानी न कर ले और ये रिपोर्ट न दे कि इसकी राय में मज़कूरा नज़रबंदी के लिए काफ़ी वजह मौजूद है। और अगर 3 माह की मज़कूरा मुद्दत के बाद नज़रबंदी जारी रहे तावक्ते के मुतल्लिका नज़रसानी बोर्ड 3 माह की हर मुद्दत के ख़ात्मे से पहले इसके मामले पर नज़रसानी ना कर ले और ये रिपोर्ट ना दे कि इसकी राय में ऐसी नज़रबंदी की बड़ी वजह मौजूद है। तो सामीन मुहतरम, इसमें भी ये जो इम्तनाई नज़रबंदी का जो कानून है जो इसमें शिक है उसमें भी ये नहीं है कि किसी को बिला वजह आप एक लंबे अरसे तक रखें। एक वक्त मुअय्यन रखा गया है इनके अंदर कि उसके अंदर रहते हुए एक नज़रसानी बोर्ड होगा जो ये तय करेगा कि क्या उसको 3 महीने से ज़्यादा नज़रबंदी में रखा जा सकेगा या नहीं। तो अब ये जो बोर्ड है इसकी कंपोजिशन मैं आपके सामने बयान करूंगा कि किसी वफाकी कानून के तहत नज़रबंद किसी शख्स के मामले में पाकिस्तान के चीफ जस्टिस की तरफ से मुकर्रा कोई बोर्ड मुराद है जो एक चेयरमैन और 2 अशखास पर मुश्तमिल होगा।
اس میں ہر ایک عدالت عظمیٰ یا کسی عدالت عالیہ کا جج ہوگا یا رہا ہوگا، یعنی آن ڈیوٹی ججز اور ریٹائرڈ ججز اس کا پارٹ بن سکتے ہیں۔ اسی طرح کسی صوبائی قانون کے تحت اگر کسی کو نظر بند کیا جائے گا تو اس کے معاملے میں متعلقہ عدالت عالیہ کے چیف جسٹس کے پاس یہ اختیار ہوگا کہ وہ بورڈ بنائے، اور یہ اسی طرح سے اس کی کمپوزیشن بنے گی جیسے اوپر والے پورشن میں بنی ہے۔ اس میں ایک چیف ہوگا، 2 اشخاص اور اس پر مشتمل ہوگا، جن میں سے ہر ایک حاضر ڈیوٹی جج ہوگا یا عدالت کا ریٹائرڈ جج ہوگا۔ کسی نظر ثانی بورڈ کی رائے کا اظہار اس کے ارکان کی اکثریت کے خیالات کے مطابق کیا جائے گا، یعنی اکثریت کے فیصلے کو مقدم رکھا جائے گا۔ اس کا 5واں سیکشن یہ ہے کہ جب کسی شخص کو کسی ایسے حکم کی تعمیل میں نظر بند کیا جائے جو امتناعی نظر بندی کے حامل کسی قانون کے تحت دیا گیا ہو، تو حکم دینے والا حاکم مجاز مذکورہ نظر بندی کے 15 دن کے اندر اندر مذکورہ شخص کو ان وجوہ سے مطلع کرے گا جس کی بنیاد پر وہ حکم دیا گیا ہے، اور اسے اس حکم کے خلاف عرضداشت پیش کرنے کا اولین مواقع فراہم کرے گا، مگر شرط یہ ہے کہ ایسا کوئی حکم دینے والا حاکم مجاز ان امور واقعہ کی افشا سے انکار کر سکے گا جن کے افشا کو مذکورہ حاکم مجاز مفاد عامہ کے خلاف سمجھتا ہو۔ تو اس کے اندر بس صرف یہ ہے کہ اگر کوئی اس قسم کی انفارمیشن ہے کہ جن کو عوام کے سامنے نہیں پیش کرنا، یا اگر اس کو پیش کیا جائے تو اس سے نقصان ہونے کا اندیشہ ہے، ملک کی ساورنٹی جو ہے وہ خطرے میں آتی ہے، تو اس کو اس سے چھپایا جا سکتا ہے، ادروائز اس کو پوری ڈیٹیل بتانا ضروری ہوتی ہے۔ اور آئین کا سیکشن 6 یہ بالکل کلیئر کرتا ہے کہ حکم دینے والا حاکم مجاز اس معاملے سے متعلق تمام دستاویزات متعلقہ نظر ثانی بورڈ کو فراہم کرے گا، تا وقت کہ متعلقہ حکومت کے کسی سیکرٹری کا دستخط شدہ اس مضمون کا تصدیق نامہ پیش نہ کر دیا جائے کہ کسی دستاویز کا پیش کرنا مفاد عامہ میں نہیں ہے۔ تو ایسے نہیں ہے کہ کوئی شخص اٹھ کے کہہ جائے کہ جی میں اس کو نہیں پیش کر سکتا کیونکہ اس کی یہ وجوہات ہیں، اس کو باقاعدہ طور پر کسی بھی سیکٹری سے جو ریلیونٹ سیکٹری ہوگا اس کے سگنیچرز کے ساتھ یہ چیز وہ پیش کرے گا۔ سیکشن 7 جو ہے اس میں لکھا ہے کہ امتناعی نظر بندی کے حامل کسی قانون کے تحت دیے گئے کسی حکم کی تعمیل میں کسی شخص کو اس کی پہلی نظر بندی کے دن سے 24 ماہ کی مدت کے اندر کسی مذکورہ حکم کے تحت امن عامہ کے لیے مضر طریقے پر کوئی فعل کرنے پر نظر بند کیے جانے والے کسی شخص کی صورت میں 8 ماہ کی مجموعی مدت سے زیادہ اور کسی دوسری صورت میں 12 ماہ سے زیادہ کے لیے نظر بند نہیں رکھا جائے گا۔ لیکن اس کے لیے بھی ایک شرط ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس، سامعین محترم، شرط یہ ہے کہ اس چیک کا اطلاق کسی ایسے شخص پر نہیں ہوگا جو دشمن ملک کا ملازم ہو، اس کے لیے کام کرتا ہو یا اس کی طرف سے ملنے والی ہدایت پر عمل کرتا ہو، جو کسی ایسے طریقے سے کام کر رہا ہو یا کام کرنے کا اقدام کر رہا ہو جو پاکستان یا اس کے کسی حصے کی سالمیت، تحفظ یا دفاع کے لیے مضر ہو، یا جو ایسے فعل کا ارتکاب کرے یا ارتکاب کرنے کا اقدام کرے جو کسی وفاقی قانون میں درج شدہ تعریف کے مطابق کسی قوم دشمن سرگرمی کے مساوی ہو، یا جو کسی ایسی جماعت کا رکن ہو جس کے مقاصد میں کوئی مذکورہ قوم دشمن سرگرمی شامل ہو جو اس میں ملوث ہو۔ 8 سیکشن کہتا ہے کہ متعلقہ نظر ثانی بورڈ کسی نظر بند شخص کی نظر بندی کے مقام کا تعین کرے گا اور اس کے کنبے کے لیے معقول گزارہ الاؤنس مقرر کرے گا۔ دیکھا سامعین، آئین نے فرد کو کتنی سہولتیں دی ہیں، کتنا زیادہ پروٹیکشن دی ہے۔ ایسا شخص جس کے اوپر اتنے بڑے الزامات ہیں جو اس کو فیس کر رہا ہوگا، آئین نے اس کی فیملی کے تحفظ کا بھی اہتمام کیا ہے، اور یہ ایک بہت بڑی ضمانت ہے۔ اس کا سیکشن 9 بتاتا ہے کہ اس آرٹیکل میں مذکورہ کسی امر کا اطلاق کسی ایسے شخص پر نہیں ہوگا جو فی الوقت غیر ملکی دشمن ہو، اس کے شہری حقوق اور ذمہ داریوں کا تعین یا اس کے خلاف کسی بھی الزام جرم میں ایک شخص منصفانہ سماعت اور جائز عمل کا مستحق ہوگا۔ تو سامعین محترم، آج ہم نے آئین کے آرٹیکل 9 اور آئین کے آرٹیکل 10 کو پڑھا، جس سے ہمیں پتہ چلا کہ آئین نے نہ صرف ہماری زندگی کی ضمانت دی ہے بلکہ ہماری آزادی کی ضمانت دی ہے۔ اسی طرح سے اگر کسی ایسے کام میں جو حکم امتناعی کے قانون کے تحت آتا ہے کسی بھی شخص کو پکڑا جاتا ہے تو اس کو بھی کچھ حقوق دیے گئے ہیں، اس کو بھی سنا جائے گا اور اس کو اس کی
جرم کے مطابق ٹریٹ کیا جائے گا۔ آخر میں یہی کہوں گا کہ اس لیکچر کو 2 سے 3 دفعہ ضرور سنیے گا، یہ آپ کے علم میں اضافہ کرے گا۔ اس کو یاد رکھیے گا، علم بانٹیں، خوشیاں بانٹیں، کیونکہ یہ دونوں بانٹنے سے کم نہیں ہوتی بلکہ بڑھ جاتی ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔